सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियोस आप तक बआसानी पहुंच सके। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تمام دیکھنے اور سننے والوں کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آپ دیکھ رہے ہیں اونلی فالو اسلام چینل اور میں آپ سب کو اپنے چینل میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ اس پیغام کو لوگوں تک پہنچا کر صدقہ جاریہ کا حصہ بن جائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم قرآن مجید کے 100 مختصر پیغام، پارٹ 4، نمبر 76، لوگوں کو دانائی اور اچھی ہدایت کے ساتھ اللہ کی طرف بلاؤ، نمبر 77، کوئی شخص کسی کے گناہوں کا بوجھ نہیں اٹھائے گا، نمبر 78، غربت کے خوف سے اپنے بچوں کو قتل نہ کرو، نمبر 79، جس کے بارے میں علم نہ ہو اس کا پیچھا نہ کرو، نمبر 80، پوشیدہ چیزوں سے دور رہا کرو، کھوج نہ لگاؤ، نمبر 81، اجازت کے بغیر دوسروں کے گھروں میں داخل نہ ہو، نمبر 82، اللہ اپنی ذات پر یقین رکھنے والوں کی حفاظت کرتا ہے، نمبر 83، زمین پر عاجزی کے ساتھ چلو، نمبر 84، دنیا سے اپنے حصے کا کام مکمل کر کے جاؤ، نمبر 85، اللہ کی ذات کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرو، نمبر 86، ہم جنس پرستی میں نہ پڑو، نمبر 87، صحیح یعنی سچ کا ساتھ دو، غلط سے پرہیز کرو، نمبر 88، زمین پر ڈھٹائی سے نہ چلو، نمبر 89، عورتیں اپنی زینت کی نمائش نہ کریں، نمبر 90، اللہ شرک کے سوا تمام گناہ معاف کر دیتا ہے، نمبر 91، اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو، نمبر 92، برائی کو اچھائی سے ختم کرو، نمبر 93، فیصلے مشاورت کے ساتھ کیا کرو، نمبر 94، تم میں سے وہ زیادہ معزز ہے جو زیادہ پرہیزگار ہے، نمبر 95، مذہب میں رہبانیت نہیں، نمبر 96، اللہ علم والوں کو مقدم رکھتا ہے، نمبر 97، غیر مسلموں کے ساتھ مہربانی اور اخلاق کے ساتھ پیش آؤ، نمبر 98، خود کو لالچ سے بچاؤ، نمبر 99، اللہ سے معافی مانگو، اللہ معاف کرنے اور رحم کرنے والا ہے، نمبر 100، جو شخص دست سوال دراز کرے اسے انکار نہ کرو۔ اس پیغام کو لوگوں تک پہنچا کر صدقہ جاریہ کا حصہ بن جائیں۔ جزاکم اللہ خیرا کثیرا۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں۔ اچھی بات کو دوسروں تک پہنچانا صدقہ جاریہ ہے۔ جزاکم اللہ خیرا کثیرا۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ٹیک کیئر۔ اللہ حافظ۔